لڑکیوں کی کم عمری میں شادی جیسے حساس موضوع اور خود مختاری کے لیے ان کی جد و جہد پر مبنی ڈراما سیریل رہائی کو کشف فاؤنڈیشن نے فلم کی صورت میں ایڈٹ کر کے سپر سینما میں ریلیز کیا۔ اس موقع پر شائقین کی ایک بڑی تعداد کے ساتھ فلم کی کاسٹ بھی موجود تھی۔ اس طرح کی فلمیں اگر پاکستان میں بنے اور ان میں تھوڑا سا گلیمر ایڈ آن کر دیا جائے تو میرے خیال میں I'm sure it will work۔ نامور ہدایتکار مہرین جبار کی ہدایت کاری میں بننے والی اس فلم میں سمینہ پیرزادہ، نعمان اعجاز اور ماریا واسطی کی اداکاری دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ پریمیئر پر آنے والی اہم شخصیات نے فلم کو بے حد سراہا۔ مووی بہت اچھی تھی، میں نے ڈرامہ پہلے پورا دیکھا ہوا تھا اور فلم کا انہوں نے بہت اچھا ایڈیٹنگ کر کے ایک بنا لی ہے مووی۔ رہائی بہت اچھی تھی اور بہت لوگوں کی رہائی ہوئی ہوگی آج رو رو کے، اتنی اچھی پرفارمنس تھی۔ ڈرامہ جو ہے لوگوں کو وقت چاہیے دیکھنے کے لیے، یہ ایک ایسا میڈیم ہے جو ہم اور فورمز میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ شرم آنی چاہیے تجھے، اکبر کے ساتھ عشق لڑانے کے لیے بھیج رہی ہے اس کو۔ شرم آنی چاہیے؟ ہاں شرم آنی چاہیے مجھے، شرم آنی چاہیے۔ ہاں واقعی ٹھیک کہہ رہے تو، واقعی مجھے ہی شرم آنی چاہیے۔ آئی تھی مجھے شرم جب تو ہمیں بے آسرا چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ رہائی جیسے ڈراما سیریل کو ایڈٹ کے بعد فلم کی صورت میں پیش کرنے سے جہاں معاشرتی مسائل کے بارے میں آگاہی ملے گی، وہیں پاکستانی سینما کے لیے نئی راہیں بھی متعین ہوں گی۔ کیمرامین آصف خان کے ساتھ مکرم کلیم، سٹی 42۔